अस्सलाम वालेकुम। आज की सच्ची कहानी सुनिए एक लड़की की ज़ुबानी। बचपन से ही मामू हुमानी मुझसे बहुत प्यार करते थे। जब मैं बड़ी हुई तो उन्होंने मुझे अपनी बहू बना लिया। इमरान उनका अकलौता और लाडला बेटा था। तालीम मुकम्मल होते ही वो अच्छी ओहदे पर फाइज हो गया। इन दिनों मामू जान की काफ़ी जान पहचान थी। मुलाजमत की खातिर इमरान को दर दर की ठोकरें ना खानी पड़ी। मैं खुशकिस्मत थी कि बना बनाया घर, सास ससुर का प्यार मिला। इमरान भी मुझसे बहुत प्यार करते थे, मेरा बहुत ख्याल रखते थे। शादी के बाद खुशो खुरम जिंदगी गुजर रही थी। जब मेके की याद सताती तो इमरान मेके ले जाते। मुझ पर किसी किस्म की कोई पाबंदी नहीं थी। उन दिनों में घर की खुशियों में मगन थी कि अल्लाह ताला ने 2 बेटियों से नवाज दिया। अब मुमानी जान के दिल में पोते की आरज़ू थी। बिलाखिर अल्लाह ताला ने बड़ी मन्नतों और मुरादों से बेटे से भी नवाज दिया। जिन दिनों अहमद पैदा हुआ मुझे हॉस्पिटल में दाखिल होना पड़ा। वहाँ एक नर्स सोनिया मेरा बहुत ख्याल रखती थी। मेरी उससे दोस्ती हो गई। अहमद की पैदाइश पर हमने बहुत खुशी मनाई, मिठाई बांटी। इमरान ने सब नर्स को पैसे दिए। मैंने अपने शौहर से कहा, सोनिया ने मेरी बड़ी खिदमत की है, इसको सिर्फ टिप नहीं कुछ और भी देना चाहिए। मैं चाहती हूँ इसे अच्छा सा जोड़ा दो। इमरान ने जोड़ा ला दिया। मैंने उसे जोड़ा देते हुए कहा, यह खुशी का मौका है इसलिए दे रही हूँ। इमरान से कहकर ख़ास तुम्हारे लिए मंगवाया है। वो बोली, यहाँ मैं हॉस्पिटल में नहीं ले सकती। हाँ, जब तुम घर आ जाओगी फिर ले लूँगी। हॉस्पिटल से छुट्टी होने पर मैंने सोनिया को अपने घर का पता दिया कि जब मर्जी हो आ जाना और अपना तोहफा ले जाना। मेरे अस्पताल से घर जाने के 1 माह बाद घर आई। मैंने खातिर दुआएं भी की, जोड़ा भी दिया और बहुत खुश हुई और बोली, मुझे बहन बना लो। मेरी कोई बहन नहीं है, इस रिश्ते की हसरत है। मेरी भी कोई बहन नहीं। मैंने जवाब दिया, आज से तुम मेरी बहन हो। अब वो छुट्टी के बाद अक्सर आने लगी, कहने लगी, वीकेंड के बाद बहुत तन्हा महसूस करती हूँ। घर गांव में है जहाँ हॉस्टल में रहती हूँ। हॉस्टल फिर हॉस्टल ही होता है। इंसान बहुत इंसानों के दरमियान भी तन्हा होता है। तुम्हारे घर आकर मुझे घर जैसा सुकून और खुशी मिल जाती है तो हॉस्पिटल में हफ्ता अच्छा गुजर जाता है। मैंने सोनिया के लिए ख़ास तौर पर खाने तैयार करवाती। जिस रोज़ ना आती कमी सी महसूस होती। कुछ दिनों से वो नहीं आ रही थी। एक दिन मैंने इमरान से कहा, ज़रा पता तो करें सोनिया क्यों नहीं आ रही। उन्होंने हॉस्पिटल मालूम किया तो वो आ गई। कहने लगी, सलमा, मसला ये है कि तुम्हारा घर मेरे हॉस्टल से काफ़ी दूर है। मुझे टैक्सी पर आना पड़ता है, किराया भी काफ़ी देना पड़ता है। तब ही जल्द आने से कासिर हूँ। मैंने उससे कहा, जिस दिन आना है तुम फ़ोन कर देना, मैं इमरान की ज़िम्मे लगा दूँगी कि वो तुम्हें ले आए। फिर वीकेंड पे वो फ़ोन कर दे। मैं इमरान की मिन्नत समाजत करती, अपनी गाड़ी में उसे ले आते। लेकिन मुझे नहीं पता था कि वही लड़की जिसको मैंने अपनी बहन बनाया है वो मेरा घर उजाड़ देगी। एक दिन सोनिया ने बताया, उसके वालिदैन गाँव से आ रहे हैं। माँ के पित्ते में पथरी है, चेकअप करवाना है और वालिद का भी चेकअप होना है। वो कुछ परेशान लग रही थी। क्या परेशानी है? मैंने सोनिया को लारी अड्डे और लारी का नंबर बता दिया। ये अनदेखे मेहमानों को लेने चले गए। 3 घंटे बाद वापस आए तो सोनिया के वालिद हमरा थे।
गांव से वालदा नहीं आई थी। इमरान ने बुजुर्गों रूम में बिठा दिया। थोड़ी देर तक मेज़बानी के पेश नज़र खुद साथ बैठे रहे, चाय वगैरह दी और फिर ऑफिस चले गए। शाम को लौटे तो अकेले नहीं थे, सोनिया भी साथ थी। खाने पीने के सामान से भरे कुछ शॉपर भी थे। बताए कि सोनिया ने अपने वालिद के लिए सामान खरीदा है। खैर, जो हमसे हुआ हमने किया। 3 रोज सोनिया के अब्बू ने हमारे घर क़याम किया। सोनिया भी साथ रही, हमने भी खुशी उन मेहमान नवाजी की जाती है। बुजुर्गों अपने गांव आने की दावत भी ना देते। सोनिया के अब्बू को शहर आना होता तो हमारे घर आकर ठहरते थे। उन दिनों सोनिया भी उनके साथ 1-2 दिन ठहर जाती। मेरा शौहर सोनिया के वाले से करीब हो गए क्योंकि वो अपना पीरी मुरीदी का सिलसिला बताते थे। उनकी पीरी मुरीदी भी चल रही थी। मैं हर चीज़ से बेनियाज घर और बच्चों में मगन थी। लाहौर से कभी कभी मामू और मुमानी मिलने आ जाते थे। उनसे इन लोगों का तस्करा नहीं किया। पूछेंगे कौन है, क्यों आते हैं। एक दिन मामू आ गए। एक बैठक में एक शख्स को बैठे देखा। उन्होंने पूछा, आप कौन हैं और किस लिए आए हैं। उन्होंने कहा, मैं आपकी मुंह बोली बहन का बाप हूँ और आपके बेटे इमरान से मिलने के लिए आता रहता हूँ। मामू जहाँ दीदा शख्स थे वो कहने लगे, वो घर पर नहीं है, लिहाजा आप इस वक्त चले जाएं। जब घर पर होगा तब दोबारा आना। इमरान की गैर मौजूदगी में आपका यूं रूम में बैठना मुनासिब नहीं। मामू ने आकर मुझे बताया। मैंने उस आदमी को चलता कर दिया है और ठीक बंदा नहीं लग रहा था। मैंने कहा, मामू ये आपने क्या गज़ब कर दिया। बुजुर्गी की इमरान से अकीदतमंदाना मुनासबत है। इमरान नाराज़ होंगे, वो गांव से आया था, क्यों ना बैठने दिया। तुम ना समझो, ज़माने को जानती नहीं, ऐसे लोग गलत किस्म के होते हैं। आइंदा ऐसे घर के अंदर मत डालना। अभी ये बात कर रहे थे कि ये सोनिया भी उनकी गाड़ी में आ गई। अब्बू ने फ़ोन किया था कि वो आ चुके हैं। मैंने भी फ़ौरन इमरान भाई को फ़ोन कर दिया कि वो मुझे गाड़ी में लेते आएं। आज भी फल फ्रूट का सामान इमरान लाए थे। सोनिया को देखकर मामू के माथे पर तेवरी नजर आई। दूसरे कमरे में बुलाकर कहा, यह लड़की सही नहीं है, फौरन इससे तलाक़ात ख़त्म करो वरना पछताओगी। मामू का ये रवैया मुझे बुरा लगा, मगर मैं तराम की वजह से खामोश रही। सोनिया के जाने के बाद उनको भी बहुत सुनाई। मियाँ दफ्तर से यूं आने की क्या ज़रूरत थी। उन लोगों से ताल्लुकात तरक कर दो और अपने काम से काम रखो। 2 दिन रहकर मामू तो चले गए, लेकिन मैंने सोनिया से ताल्लुकात ख़त्म नहीं किए, बल्कि माजरत की कि मामू को कुछ मालूम नहीं था और वो दूसरे शहर में रहते हैं। अगर तुम लोगों को उनकी कोई बात बुरी लगी तो दरगुजर कर देना। एक रोज़ सोनिया के वालिदैन आए और कहा, हमारी बेटी अक्सर होटल का खाना खाकर बीमार रहने लगी है। अगर आप अपने घर का एक कमरा रहने के लिए सोनिया को दे दें तो ये अपना खर्चा खुद उठा लेगी। मैंने कहा, आप फिक्र ना करें, जो दाल रोटी हम खाते हैं ये भी खा लेगी। एक आदमी के इजाफे से क्या फ़र्क पड़ता है। मैं ऊपर का कमरा रहने के लिए सोनिया को दे दूंगी। ये मेरी सहेली है, इसके रहने से खुशी होगी। बहन बनाया है, इतना तो कर सकती हूँ। बहन बनाने का क्या फ़ायदा। अगले दिन सोनिया सामान लेकर आ गई। ऊपर कमरे के अलावा बाथरूम और स्टोर भी थे जिसको किचन के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता था, लेकिन मैंने उसे खाना बनाने से रोक दिया। जब वो आ जाती, जो पका होता हमारे साथ बैठकर खा लेती। जो कमरे दिया था उसकी पिछली दीवार हमसायों की दीवार से मिली थी। सामने छत का खुला हिस्सा था।
سونیا حکمراں بہت پسند آیا۔ ایک دن وہ سارا سامان جمع کر کے اگلے روز سے ڈیوٹی پر جانے لگی۔ عمران صبح 8 بجے تک دفتر چلے جاتے، یہ بھی ان کے گھر نکلنے سے 15 منٹ پہلے نکل جاتی تھی۔ کچھ دن بعد عمران دیر سے گھر آنے لگے تو میں پریشان ہو گئی۔ عمران نے بتایا کہ دفتر میں کام کچھ زیادہ ہے، پریشان نہ ہوا کرے، چند دن بعد حالات معمول پر آ جائیں گے۔ میں مطمئن ہو گئی۔ ہمارے گھر آ جانے کے بعد سونیا میرے بچوں کے ساتھ کھیلتی، ان پر بہت توجہ دیتی۔ چھٹی کے دن بھی تمام دن اس کے پاس گھسے رہتے تھے، جس کی وجہ سے وہ اس سے بہت زیادہ مانوس ہو گئے تھے۔ جب وہ ڈیوٹی سے آتی، یہ آواز سنتے ہی سونیا کی جانب دوڑ پڑتے۔ میں سوچتی شاید یہ میرے بچوں کو اتنا زیادہ پیار اس لیے دیتی ہے کہ ہم خوش رہیں اور مزید اس کو اپنے گھر میں رہنے دیں۔ مجھے صبح سویرے اٹھنا پڑتا ہے، لہٰذا نیند بھی جلدی آ جاتی تھی۔ ان دنوں عجیب کیفیت تھی، رات کا کھانا کھاتے ہی بستر پر لیٹ جاتی اور گہری نیند سو جاتی۔ جب کوئی بچہ جاگ رہا ہوتا تو سونیا ہی دودھ وغیرہ دے کر سلا دیتی۔ عمران کو گھر آنے میں دیر ہو جاتی تو انہیں کھانا بھی دے دیتی۔ اب وہ ہماری گھریلو مسائل بھی شیئر کرنے لگی تھی۔ ایک اور بات قابل غور تھی، 24 جو میں پہلے اٹھتی تازہ دم ہوتی تھی، لیکن اب اٹھتے ہی سر میں ہلکا سا بھاری پن محسوس ہوتا۔ عمران کو بتایا تو کہنے لگے دن بھر کے کام کی تھک جاتی ہوگی، تب بھی ایسا ہوتا ہے، بات نہیں، سکون کی گولیاں وغیرہ لے کر سو جایا کرو۔ دن رات ایسے ہی گزر رہے تھے۔ ایک دن اچانک میری پڑوسن مجھ سے ملنے آئی، باتوں باتوں میں بولی، سلمیٰ جب سے تم اور تمہارا شوہر چھت پر سونے لگے ہیں میری تو نیند خراب ہونے لگی ہے۔ میں نے سوچا وہ کیسے؟ تو وہ بولی، ہمارا پلنگ تمہاری دیوار کے ساتھ ہی ہے، تم لوگ رات بھر جاگتے اور باتیں کرتے رہے تھے، اور میرے میاں کہتے ہیں جو ان دونوں میاں بیوی میں کتنا پیار ہے، رات بھر خود بھی جاگتے ہیں اور ہمیں بھی جگاتے ہیں۔ پڑوسن کی بات سن کر میں دم بخود ہو کر رہ گئی۔ میں نے وضاحت کی کہ جب سے ہم اس مکان میں آئے ہیں میرے شوہر اوپر جا کر نہیں سوئے، وہاں ہماری ایک مہمان رہتی ہے۔ وہ بولی، اگر یہ بات سچ ہے تو تم اپنے میاں اور سہیلی کی نگرانی کرو۔ وہ یہ کہہ کر چلی گئی، لیکن دن کا سکون چین لوٹ کر لے گئی۔ اس رات میں نے کھانا نہ کھایا، لیکن ظاہر یہی کیا کہ کھانا کھا لیا ہے۔ کھانا اپنے کمرے میں لے گئی اور کھڑکی سے باہر پھینک دیا کہ کسی کتے کا ہی پیٹ بھر جائے گا اور وہ دعا دے گا۔ کھانا اس خیال سے نہ کھایا کہ اور نیند کا غلبہ ہو جائے گا۔ ان میں سونیا کی نگرانی نہ کر سکتی تھی۔ وقت مقرر پر سونیا میرے بچوں کے ساتھ کھیلتی اور بہت توجہ دیتی تھی۔ میں اپنے وقت پر لیٹ کر سو گئی۔ 12 بجے جب عمران کو بھی یقین ہو گیا کہ میں سو رہی ہوں تو وہ دبے قدموں سے اٹھ کر اوپر چلے گئے۔ تھوڑی دیر بعد میں بھی ان کے پیچھے چلی گئی اور دروازہ بند کیا ہوا تھا، ہینڈل پر ہاتھ رکھا تو وہ کھل گیا۔ کمرے میں چھوٹا بلب جل رہا تھا۔ ہلتے اندھیرے مجھے اپنے میاں کا جوتا نظر آ گیا۔ میں نے اٹھا لیا۔ اس سے پہلے کہ وہ سنبھلتے میں نے جوتا اٹھا کر سونیا کو مارنا شروع کر دیا۔ عمران نے مجھے پکڑا اور کہنے لگے، بس کر دو، کیا دیوانی ہو گئی ہو؟ ہاں دیوانی ہو گئی ہوں، مجھے سب پتا چل گیا۔ کہنے لگے، اچھا ہوا جو سب پتا چل گیا، اب معاملہ بگڑنا مزید آسان ہو گیا ہے۔ نیچے چلو، وہاں بیٹھ کر بات کرتے ہیں۔ تو مجھے گھسیٹتے ہوئے نہیں چلائے اور میرے منہ پر ہاتھ رکھ دیا کہ شور مت کرنا ورنہ بہت برا ہوگا۔ تھوڑی دیر بعد سونیا نیچے آ گئی۔ میرے منہ میں جو آ رہا تھا میں بک رہی تھی۔ عمران نے کہا، جھگڑے سے بات بگڑے گی اور نقصان تمہارا ہوگا، اس لیے خود کو سنبھالو۔ سونیا میرے ہونے والی دوسری بیوی ہے، ہم شادی کر رہے ہیں۔ اگر تمہیں اس گھر میں رہنا ہے تو مجھے سونیا کے ساتھ شادی کرنے کی اجازت دے دو۔
میں نے کہا جس نے بہن بنا کر دھوکہ دیا اسے شادی کی اجازت مانگ رہے ہو؟ ہرگز نہیں، احسان فراموش کم ذات میرے گھر میں رہی اور میرے ہی سکون میں ڈاکہ ڈال دیا۔ میں اس کے ساتھ شادی کی اجازت نہیں دوں گی اور مزید اسے اپنے گھر میں رہنے کی اجازت دوں گی، بلکہ اس کو میں جوتے سے ماروں گی۔ پہلے سہیلی اور پھر بہن بن کر گھر میں گھس گئی اور اب دھوکہ دے رہی ہے، بیوقوف بنا رہی تھی۔ میری باتیں سن کر سونیا کہنے لگی، بیوقوف تو تم پہلے دن سے ہو، ہمارا سلسلہ تو ہاسپٹل سے چل رہا تھا، تم نے ہوش کے ناخن نہ لیے تو ہمارا کیا قصور ہے؟ نکل جاؤ میرے گھر سے، یہ گھر اور یہ بچے میرے ہیں، یہ نہیں نکلے گی، تم جاؤ گی۔ عمران نے مجھے بتلایا، خیر چاہتی ہو تو چپ ہو جاؤ، تو بند کرو ورنہ پڑوسی آ جائیں گے۔ آ جائیں پڑوسی، تمہارے کرتوت معلوم ہیں۔ سونیا کچھ کہنے کی کوشش کی مگر میں نے اسے بولنے کا موقع تک نہ دیا بلکہ گالیوں سے نوازتی رہی۔ جب عمران نے کہا اب چپ کرو، تم نے بول لیا، ابھی بھی سنو کیا کہنا چاہ رہی ہے، وہ میری بجائے عمران کو مخاطب کر کے کہنے لگی، بس بہت ہو گیا، میں تمہارے ساتھ تب ہی رہوں گی جب تم اسے طلاق دو گے۔ یہ سن کر میں آپے سے باہر ہو گئی، اس کے بال پکڑنے لگی تو عمران نے مجھے مضبوطی سے پکڑ لیا اور سختی سے کہا، دیکھو سلمہ، اب بس کر دو، ویسا ہی کروں گا جیسا سونیا کہہ رہی ہے۔ میں نے کہا میں صبح میکے چلی جاؤں گی، امی ابو کو لے کر آؤں گی تو دیکھوں گی یہ رہتی ہے یا میں صبح جب میں اپنے میکے جانے کے لیے تیار ہونے لگی تو یہ دونوں میاں بیوی آ گئے۔ عمران نے کہا تم نہ جاؤ ورنہ پچھتاؤ گی۔ مجھے روکنے کی ہر ممکن کوشش کی لیکن میں نہ رکی تو کہا اچھا ٹھیک ہے، بچے تمہارے ساتھ نہیں جائیں گے۔ میں تو یہی سوچ رہی تھی کہ امی ابو کو لے کر آ جاؤں گی۔ امی ماموں کے گھر آئے تھے، ماموں جو میرے سسر تھے، کہا کیا میں نے تم کو نہیں کہا تھا یہ لوگ ٹھیک نہیں ہیں، ان کو گھر میں کچھ مت دو، تم نے میری بات کو اہمیت نہ دی اور پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ میرے ساتھ سسر کے ہمراہ مجھے لے کر کراچی آئے تو مکان کو تالا لگا ہوا تھا۔ ہمسائے نے کہا کہ وہ بچوں کو لے کر ساتھ گئے تو ابھی تک نہ لوٹے۔ ماموں نے تالا توڑا اور ہم گھر میں بیٹھ کر ان کا انتظار کرنے لگے۔ انتظار بیکار تھا، وہ نہیں آئے، نہ جانے بچوں کو کہاں چھپا دیا تھا۔ ہم واپس لاہور آئے تو عمران لاہور آئے ہوئے تھے، بچے ساتھ نہیں تھے۔ ماموں نے کافی سمجھایا، اس وقت سر جھکائے۔ اگلے دن صبح جب سو رہے تھے تو چلے گئے۔ ماموں نے مجھے تسلی دی، بیٹا فی الحال ہمارے ساتھ ہو، میں کراچی جا کر حالات کا جائزہ لیتا ہوں، ابھی اس کے سر پر محبت کا بھوت سوار ہے، میں اسے رائے راست۔ امی ابو کہنے لگے جب تک رائے راست پر نہیں آتا یہ ہمارے ساتھ رہے گی۔ والد مجھے اپنے ساتھ گھر لے آئے، میں والدین کے ساتھ گھر تو واپس آ گئی مگر غم سے برا حال تھا، بچے یاد آ رہے تھے، طلاق کے کاغذات آگے۔ اس اچانک صدمے سے بے ہوش ہو کر گر گئی۔ اب کیا باقی رہ گیا تھا؟ ساری امیدیں خاک میں مل گئیں۔ اب عمران نے سونیا سے شادی کر لی، 5 سال میں نے سسک سسک کر گزار دیے۔ جب بھی بچوں کے بارے میں بات کرتی تو یہی جواب ہوتا تھا کہ بچے میرے ساتھ رہیں گے، سلمہ سے ان کا کوئی بات نہیں ہے، وہ گھر چھوڑ گئی تھی۔ آخرکار والد صاحب نے زبردست ملا نہیں دوست کے بیٹے سے کر کے رخصت کر دیا۔ میرا دوسرا خاوند ایک حال جانتے تھے، وہ میرا بہت خیال رکھتے تھے، مجھے خوش رکھنے کی کوشش کرتے تھے، لیکن جیسے خوشی دل سے روٹھ گئی تھی، جب بچوں کی یاد آتی تو میں بے موت مرنے لگتی۔ دوسرے خاوند نے کبھی کوئی تکلیف نہیں دی تھی مگر یہ بھی یہی چاہتے تھے کہ میں بچوں سے نہ ملوں اور نہ وہ میرے پاس آئیں۔ وہ میرا آشیانہ اجاڑ کر بہت خوش ہے۔ میں اپنے شوہر سے بھی اپنی یادوں کو ایسے چھپاتی ہوں جیسے کوئی گناہ گار اپنا گناہ چھپاتا ہے۔ خدا ایسا عذاب کسی پر نہ لائے جب تک جیوں گی۔
بچوں کی یادوں میں سلگتی رہوں گی۔ اللہ سونیا جیسی سہیلی سے ہر عورت کو بچائے، میری یہی دعا ہے۔